بسم الله الرحمن الرحيم. آج 3 مارچ ہے. میں ملک سے باہر اپنے علاج کے لیے آیا ہوا ہوں. پچھلے 10-11 مہینے سے میری بیماری کا سلسلہ چل رہا ہے. اس وقت میں ایک بہت اہم پیغام دینے کے لیے اور بڑی ضروری اپیل کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں. پرسوں 5 مارچ کو ملک میں بھارت بند کا اعلان کیا گیا ہے. ان بے شمار تنظیموں سنگھٹنوں کی طرف سے جو ملک میں امن اور انصاف قائم کرنے کے لیے سنگھرش کر رہی ہیں, وہ تنظیمیں, وہ سنگھن جو کسانوں, مزدوروں, آدیواسیوں, شیڈول کاسٹ اور شیڈول ٹرائب کے بے بس اور مظلوم لوگوں, اقلیتوں, مسلمانوں, عیسائیوں, سکھوں, بدھسٹوں, سب کو ان کے حقوق دلانے کے لیے کوشش کر رہی ہیں. اور اس سچائی کا انکار نہیں کیا جا سکتا کہ ان تمام سنگھنوں اور ان کے کارکرتاؤں کی انتھک محنت کے نتیجے میں دیش کے جو اصل ایشوز تھے وہ اوپر اٹھ کر آ گئے تھے, اور ہمارے ملک کی اکثریت کی توجہ ان کی طرف ہو گئی تھی. اور اس بات کا پورا امکان سامنے آ گیا تھا کہ آنے والے الیکشن میں انہی ایشوز کی بنیاد پر لوگ بڑی آزادی کے ساتھ اپنا ووٹ کا حق استعمال کریں گے. لیکن جیسا کہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے, صورتحال کو بدلا گیا, نیشنل ایجنڈے کو بدلنے کی کوشش کی گئی, اور اس بات کی سازش رچی گئی کہ لوگ ان تمام ایشوز کو بالکل بھول جائیں اور کسی فرضی خطرے کو اپنے سر پر مسلط کر کے وہ ووٹ ڈالیں. یہ بھارت بند کا جو نعرہ دیا گیا ہے, یہ اس بات کا موقع ہے کہ پورے دیش کی توجہ اس کے اصلی مسائل کی طرف واپس لوٹائی جائے. مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ بہت سی پولیٹیکل پارٹیوں نے بھی اس بند کی تائید کی ہے, اس کا سمرتھن کیا ہے. میں خاص طور پر ملک کے تمام شہریوں سے, نوجوانوں سے, اور بالخصوص مسلمانوں سے اس بات کی اپیل کرتا ہوں کہ آپ بڑھ چڑھ کر اس بند میں حصہ لیں, بہت ہی پرامن طریقے پر قانون کی پابندی کرتے ہوئے اس بند میں حصہ لیں. کسی پراپرٹی کو, کسی شخص کی جسم کو کوئی بھی نقصان نہ پہنچے. مسلمانوں کا تو خیال رکھنا چاہیے کہ سڑک پر تھوکنا بھی اسلام نے اس کو بڑا گناہ قرار دیا ہے. اس لیے کسی کو نقصان پہنچائے بغیر اور ملک کے امن کی پوری طرح حفاظت کرتے ہوئے آپ اس بند میں پرزور حصہ لیں. یہ آپ کا دستوری حق بھی ہے اور یہ آپ کا دستوری فریضہ بھی ہے. اس لیے آپ اس میں حصہ لیں اور پرزور طریقے پر اس کو کامیاب بنائیں. میں مبارکباد دیتا ہوں پمن میشرام صاحب کو, بام سیف بھارت مکتی مورچہ, بہوجن مکتی کرانتی مورچہ, اور جو ڈاکٹر رتن لال ہیں, اور ان جیسے تمام لیڈروں کو جنہوں نے اس کا اعلان کیا ہے. آپ سے میں ایک بار پھر اپیل کرتا ہوں کہ زوردار طریقے پر اس بند میں شریک ہوں, اس کو کامیاب بنائیں. بہت بہت شکریہ.